बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद लतीफ़ आवान। नाज़रीन इकराम, दिन भर की ख़बरों, तबसरों और तजियों के साथ एक मरतबा फिर एक नए व्लॉग के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूं। नाज़रीन इकराम, आज DGISPR अहमद शरीफ, मेजर जनरल अहमद शरीफ की बहुत ही लंबी तवील प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने सुनी, आपने देखी होगी टीवी चैनल की स्क्रीन पे। नाज़रीन इकराम, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जहां काउंटर टेररिज्म का जिक्र हुआ, पाक फ़ौज का दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो जंग है उसका जिक्र हुआ, अफ़गानिस्तान का जिक्र हुआ, मकबूजा कश्मीर का जिक्र हुआ, भारत का जिक्र हुआ, वहीं पे अगर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को देखा जाए तो इसका एक हिस्सा और सबसे तवील और लंबा हिस्सा वो था जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान का भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जिक्र हुआ। नाज़रीन इकराम, अगर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की अहमियत, इसकी टाइमिंग को देखा जाए तो ये टाइमिंग बड़ी ही अहमियत की हामिल है। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस उस वक्त की गई कि जब 9 मई के 85 मुल्ज़मान जिनको गुज़श्ता रोज़ 2 से 10 साल तक की सज़ाएं दी गई, जिसमें इमरान खान के भांजे हसन नियाज़ी, उनको 10 साल की सज़ा दे दी गई। इसी तरह वो लोग जो पिछले कई महीनों से फ़ौज की कस्टडी में थे, उनको 9 मई के हवाले से सज़ाएं दी गई। ये इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की टाइमिंग जो है इस हवाले से भी बड़ी अहमियत की हामिल है। दूसरी जानब जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे हैं और 2 जनवरी उसका आखिरी राउंड होना है, उससे पहले इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का होना, उसकी टाइमिंग ये बड़ी अहमियत की हामिल है। फिर यूरोप, अमेरिका, बरतानिया की तरफ से जो सिविलियन का ट्रायल, जो आर्मी की अदालतें हैं, फौजी अदालतें, उन पे तशवीश का इजहार और फिर बैनुल-अक़वामी दबाव, उस मौके पे जनरल अहमद शरीफ की ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी अहमियत की हामिल है। नाज़रीन इकराम, अगर बात की जाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और बानी PTI की, तो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने अल्फाज का जो चुनाव था, अल्फाज में जो सख्ती थी, जो बयानिया था, यानी आज से 1.5 साल पहले जो 9 मई के हवाले से पाक फ़ौज का जो बयानिया था, जो मौक़िफ़ था, उसमें और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में ज़रा भर भी तब्दीली नहीं देखी। यानी जिस तरह उस वक्त 9 मई के हवाले से पाक फ़ौज बड़ी सख्ती से उस वाक़े को लेके मज़म्मत करती थी और ये कहा जाता था कि इंतशारी टोला, जत्था, गुमराह कुन सियासत, गुमराह कुन सोच, मुनाफिकाना सोच, इक़्तिदार की हवस में मुल्क की अमलाक को नुकसान पहुँचाने वाले, आर्मी की अमलाक को नुकसान पहुँचाने वाले वो कैफ़रे किरदार तक पहुँचेंगे और उसके मास्टरमाइंड तक पहुँचा जाएगा। ये अल्फाज आज से 1.5 साल कबल भी पाक फ़ौज की जानिब से बयान किए जाते थे और आज भी उन्हीं अल्फाज का दोबारा से चुनाव होना, उन्हीं अल्फाज को दोबारा से दोहराया जाना, समझ में ये आता है कि पाक फ़ौज के बयानिए और मौक़िफ़ में ज़रा भर भी तब्दीली नहीं है। और अगर इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस का लुब्बे लबाब, इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो खुलासा है, अगर मैं चंद गिने चुने अल्फाज में बयान करूं तो वो ये है
کہ پاکستان تحریک انصاف اور بانی پی ٹی آئی کے لیے کسی بھی قسم کی رعایت نہیں. بانی پی ٹی آئی اور پاکستان تحریک انصاف کو کوئی سیاسی سپیس ملنے والا نہیں. کوئی سیاسی حوالے سے پاک فوج اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے کوئی نرمی آنے والے دنوں میں یا آنے والے ہفتوں میں یا آنے والے مہینوں میں نظر نہیں آ رہی. تو ناظرین کرام، یہ پریس کانفرنس اس وقت کی گئی کہ جب عمران خان کا یہ بیان، یہ موقف جو ڈیالہ جیل سے آیا کہ مجھے پیغام یہ ملا کہ آپ کو ہاؤس اریسٹ کر دیں گے، آپ کو پشاور منتقل کر دیا جائے گا، آپ کی جماعت کو سیاسی سپیس دیا جائے گا، آپ مذاکرات کی میز پہ بیٹھیں. اور عمران خان کا جواب یہ تھا کہ نہ مجھے سیاسی سپیس چاہیے، نہ مجھے ہاؤس اریسٹ کی ضرورت ہے. مجھے اگر کوئی چیز چاہیے تو وہ ہے سیاسی کارکنوں اور جو سیاسی قیدی ہیں ان کی رہائی. جب تک سیاسی قیدیوں کو رہا نہیں کیا جاتا، جب تک میرے کارکنان کو رہا نہیں کیا جاتا، میں یہیں جیل میں لیٹا رہوں گا. اور مجھے جیل منظور ہے، میں 500 کیا 5000 دن بھی یہاں رہوں تو کوئی ایشو نہیں. اس موقع پہ جنرل احمد شریف کی یہ جو ڈی جی آئی ایس پی آر ہیں ان کی پریس کانفرنس یہ بڑی ہی اہمیت کی حامل ہے. اب ناظرین کرام، اتنے سخت الفاظ کا چناؤ اور پھر پاکستان تحریک انصاف پہ اسی طرح پابندیاں، اسی طرح سختیاں، یہ میرا خیال ہے، میری ذاتی رائے ہے کہ یہ اس طرح ہونا نہیں چاہیے تھا. اس لیے کہ پاکستان تحریک انصاف ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے. ملک کی سب سے بڑی جماعت کے لیڈر عمران خان ہیں، جن کو لوگوں نے ووٹ دیا، جن کو لوگوں نے اسمبلی میں منتخب کر کے بھیجا. ان کے خلاف اس طرح کے سخت الفاظ، اس طرح کا سخت بیانیہ اور سیاسی طور پہ ان کو سپیس نہ دینا، ان پہ اسی طرح موقف. ٹھیک ہے، بھلے آپ 9 مئی کے لوگوں کو سزا دیں جنہوں نے اس طرح، ہم بھی اس کی مذمت کرتے ہیں، وہ شرمناک عمل تھا اور ان لوگوں کو سزائیں ہونی چاہیے. اس لیے کہ یہ کوئی اچھا عمل نہیں ہے کہ پاک فوج کی املاک کو، عسکری جو املاک ہیں ان کو نقصان پہنچایا جائے. گہراؤ، جلاؤ، تشدد، اس طرح کے واقعات کا متحمل ہمارا ملک نہیں ہو سکتا. ان لوگوں کو سزائیں ہوں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن پوری پاکستان تحریک انصاف کی جماعت کو سزا دینا، ان کو گمراہ کن کہنا، ان کو انتشاری ٹولہ کہنا، ان کو منافقت برا بیانیہ ان کے خلاف اس طرح کے الفاظ، اور پھر ان کو سیاسی سپیس نہ دینا، ان پہ سختیاں کرنا، ناظرین اکرام یہ زیادتی ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. نہ ہی 9 مئی کو پوری پاکستان تحریک انصاف یا پوری سیاسی جماعت اس میں ملوث تھی، نہ ہی 9 مئی کو جو کچھ ہوا اس میں ڈائریکٹ بانی پی ٹی آئی ملوث تھے. نہیں، جو لوگ ملوث تھے ان کے خلاف ٹرائل ہونا چاہیے، ان کے خلاف سزائیں ہونے چاہیے. لیکن پوری جماعت کو اتنے سخت الفاظ میں ان کی مذمت کرنا یہ درست بات نہیں، یہ زیادتی ہے. اور اگر اس طرح کے الفاظ اور اس طرح کی باتیں جب ہوں گی تو پھر اس کا رد عمل بھی آئے گا، اور پھر جب رد عمل آئے گا تو میری پاک فوج کمزور ہوگی. اور پھر جو لوگ باہر بیٹھے ہوئے ہیں، جو اس گات میں ہوتے ہیں، جو اس کوشش میں ہوتے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح پاک فوج کو نقصان پہنچایا جائے، اس کو کمزور کیا جائے، اس کے بیانیے کو کمزور کیا جائے، وہ جو دہشت گردی کے خلاف کئی سالوں سے جنگ لڑ رہے ہیں، ہمارے جوان شہید ہو چکے ہیں، ہماری پاک فوج کی جو قربانیاں ہیں وہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں. جب اس طرح کا بیانیہ ہوگا، اس طرح کے سخت الفاظ ہوں گے تو پھر اس کا رد عمل بھی آئے گا، اور پھر جب رد عمل آئے گا تو پھر پاک فوج کو جو ہے وہ کمزور ہوگی، اور جب پاک فوج کمزور ہوگی تو ملک کمزور ہوگا.
ریاست کی نظریاتی سرحدیں کمزور ہوں گی اور پھر ان لوگوں کو موقع مل جائے گا، ان شرپسندوں کو موقع مل جائے گا پاک فوج کے خلاف بیانیہ بنانے کا۔ تو ناظرین کرام، ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، ان چیزوں کا لحاظ رکھنا چاہیے، اس لیے کہ پاک فوج ہماری ہے اور پاک فوج کے خلاف کوئی نہیں ہے۔ پاک فوج نہ صرف پیپلز پارٹی کی ہے، نہ نون لیگ کی ہے، نہ کسی اور کی ہے، پاک فوج سارے ملک کی ہے، پوری قوم کی ہے، اور پاک فوج کو سب کو ساتھ ملا کے چلنا چاہیے۔ ناظرین اکرام، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔